کہ آج کے اس انتہائی اہم موضوع کے حوالے سے آپ اپنی عملی زندگی سے، اپنے تجربات سے اس پر روشنی ڈالیں گے، اور یقینی طور پر یہاں سے جانے والا پیغام ایک وے فارورڈ ثابت ہوگا۔ تو کمشنر صاحب، میں آپ سے ملتمس ہوں، آپ نے چونکہ کام بھی کیا ٹرانس ایجوکیشن کے حوالے سے، اور پرٹیکولرلی اگر ہم آج کے ٹاپک کو فریم کریں تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اٹ از اے سیمینار اباؤٹ دی فیوچر آف رائٹس آف مارجنائز کمیونٹیز ان پاکستان اینڈ دی ایفرٹس سو فار۔ تو آپ بطور نمائندہ گورنمنٹ آف پنجاب ذرا روشنی ڈالیے کہ حکومت اس ضمن میں کیا کر رہی ہے، یا آپ کیا سمجھتے ہیں کون سے ایسے پہلو ہیں جن کو مزید اجاگر کرنے کی ضرورت ہے؟ جی، بہت شکریہ آپ نے انوائٹ کیا۔ آج اعزازات تو انسان چھوٹے بڑے زندگی میں بہت سے حاصل کرتا ہے، لیکن شاید آج جو اعزاز میرے حصے میں آیا ہے وہ پہلے کبھی نہیں آیا، نہ میں نے کبھی اس کے بارے میں سوچا تھا، اور وہ یہ ہے کہ میڈم ہینا جلانی کے ساتھ ایک فورم پر بیٹھنا۔ تو میڈم، آئی ایم آنرڈ، اور آپ کے اسٹیشن کے سامنے انہوں نے بہت سی میرے بارے میں اپنے زور خطابت سے کام دیا کہ سول سرونٹ ہے، بیرسٹر ایٹ لا ہے، کمشنر ہے، لیکن میڈم جو کام آپ لوگ کرتے ہیں، آپ کی مرحومہ بہن کرتی رہیں، ہم صرف اس کے بابت باتیں کر سکتے ہیں۔ آپ لوگ، میں بھی بتا رہا تھا کہ آپ لوگ تو وہ لوگ ہیں جو اپنی جان ہتھیلی پہ لیے پھرتے ہیں، تو میڈم میری طرف سے، بھاگپور کے رہنے والوں کی طرف سے، آپ دونوں بہنوں کے لیے، آپ کی ساری ٹیم کے لیے بہت بہت خراج تحسین۔ حکومت پنجاب کے نمائندہ سے زیادہ میں جنوبی پنجاب کے نمائندے کے طور پر یہ بات کرنا چاہوں گا۔ دو سال پہلے، ڈھائی سال پہلے میڈم، جنوبی پنجاب کے بارے میں سوچا گیا کہ یہ بہت پسماندہ خطہ ہے اور اس کے لیے یہاں پہ سیکرٹریٹ کا قیام عمل میں آنا چاہیے تاکہ اس کی ترقی کا اہتمام کیا جا سکے۔ اسی حوالے سے یہاں پہ میری تعیناتی ہوئی، لاہور کے محکمے تبدیل کر دیے گئے، آدھے وہاں رہ گئے، دو تہائی وہاں رہ گئے اور ایک تہائی جنوبی پنجاب ایک صوبے کی طرح اس کے طرز پر بنا دیا گیا، اور میں سیکٹری ایجوکیشن بنا یہاں پہ۔ آئے تو ہم پاکستان کے برابر پہنچنے کے لیے تھے، یعنی جنوبی پنجاب کم ترقی یافتہ تھا اور اسے پاکستان کے برابر لایا جانا تھا، لیکن صورتحال یہ ہے کہ اب ہم آگے ہیں اور پاکستان ہمارے برابر پہنچ رہا ہے۔ لمبی گفتگو نہیں کروں گا، بس ٹرانسجینڈرز کی چونکہ بات ہو رہی ہے تو ٹرانسجینڈرز کو میں بھی آپ سب کی طرح، میں مجھے یہاں پہ تسلیم کرنا پڑے گا کہ میں نفرت نہیں تو کم از کم بے نیازی سے ضرور دیکھا کرتا تھا، اور جب میں ان کو سڑک پہ دیکھتا تھا لپسٹک لگائے ہوئے، زرد برق کپڑے پہنے ہوئے، یا کسی تقریب پہ ناشتے گاتے، تو نفرت محسوس ہوتی تھی۔ لیکن خدا کا کرنا کیا ہوا کہ لینا حاشر ہیں، انور مسعود صاحب کی بیٹی، ان کی ایک تحریر ہے، ایک خواجہ سرا کر اپنی ماں کے نام مرنے کے بعد خط، بس وہ پڑھا تو دل کی کیفیت بدل گئی۔ پھر پتہ چلا کہ یہ لوگ تو معاشرے نے مجبور کر دیے ہیں کہ یہ چوکوں میں، چوراہوں میں کھڑے ہو کے بھیک مانگتے پھرے، ناچتے پھرے، اور اگر کوئی بندہ ان سے ہمدردی رکھنا چاہتا ہے اور ان کی زندگی بدلنا چاہتا ہے تو جو پہلا قدم اس حوالے سے ہو سکتا ہے وہ تعلیم کے دروازے ان پہ کھولنا ہوں گے۔ اگر آپ نے ان کو ڈیسنٹ لائف لیہڈ دینی ہے تو ان کو پہلے تعلیم دینا ہوگی۔ اس خیال سے ہم آگے بڑھنا شروع ہوئے، اور ملتان میں ہم نے پہلا اسکول کھولا، ڈرتے ڈرتے، سوسائٹی سے بھی ڈرتے ہوئے اور بہت سے لوگوں سے ڈرتے ہوئے، لیکن آہستہ آہستہ، وہ آپ نے دیکھا، وہ ہمیں نے لکھا تھا، اگر آپ نے کسی نے نوٹ کیا ہو ہماری ویڈیو میں لکھا ہوا تھا، وہ جو پہلا قدم کسی ٹرانسجینڈر نے سرکاری اسکول میں رکھا تھا، ہم نے اسے کیپچر کیا اور ویڈیو میں دکھایا، وہ ہمارے لیے تو چاند پہ رکھا جانے والے قدم سے بھی ایک مشکل قدم تھا۔ اس کے بعد وہ کامیابی سے ہم نے چلایا، اس کے بعد ہم نے بھالپور میں دوسرا اسکول کھولا۔ کبھی جو بچے انٹرسٹ لیتے ہیں، جو بڑے انٹرسٹ لیتے ہیں، وہ ہم سے رابطہ کریں، ہم اس اسکول کا وزٹ کروائیں گے۔ پھر ہماری تین ڈویژنز ہیں جنوبی پنجاب میں، تیسری ڈویژن میڈم ڈیرہ غازی خان ہے، پھر ہم نے وہاں پہ کھولا پچھلے سال اگست میں، اور پھر سلسلہ آگے بڑھتا چلا گیا، اور ابھی حال ہی میں لاہور میں حکومت پنجاب نے ایک اسکول کھولا ہے جہاں دوبارہ ہمیں بلایا گیا اور ہم نے ان کو ہیلپ آؤٹ کیا۔ تو یہ سلسلہ ہم جانتے تھے کہ ہم ایک اسکول کھولنے سے اس مسئلے کو حل نہیں کریں گے، لیکن ہم پہلا
قطرہ بننا چاہ رہے تھے, اور اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ انشاءاللہ تعالی کسی نہ کسی شکل پہ. اور ایک اور بہت بڑا اعزاز میڈم ہم نے حاصل کیا, ایک طرف تو ہم نے ان کے لیے پبلک اسکولس کے دروازے کھولے, یعنی اسکول ایجوکیشن کو انوگریٹ کیا یا لانچ کیا, تو دوسری طرف پاکستان کا پہلا پی ایچ ڈی ٹرانسجینڈر بھی ہم پروڈیوس کر رہے ہیں. میڈم ہمیں پتا تھا کہ ہمیں ایک آئیکون چاہیے ہے, ہمیں ایک ٹیبو بریک کرنا ہے, ہمیں ایک پاتھ وے اسٹیبلش کرنا ہے, تو ہم نے ان میں سے ہمیں ایک اسلام آباد میں ایک ایم فل ٹرانسجینڈر ملی, اور ہم ان کو اہتمام سے جنوبی پنجاب لے کے آئے. ملتان میں ہم نے ان کو نوکری ایک دلوائی تاکہ وہ یہاں رہ سکیں. ان کو ہم نے 1.5 سال پریپیئر کیا کہ پی ایچ ڈی کا ٹیسٹ پاس کر سکے. ایک دفعہ پچھلے سال دیا تو وہ فیل ہو گئی, کیونکہ آپ کو پتہ ہے یہ لوگ کہاں پڑھائی سے اس طرح سے تعلق ان کا رہتا ہے. اس سال ہم نے پھر ان کو ٹیوشن رکھوا کے دی اور ان کا ٹیسٹ پاس کروایا, اور اب وہ ایڈمٹ ہو چکی ہیں, 2 مہینے سے وہ کلاسز دے رہی ہیں, اور پاکستان کا پہلا پی ایچ ڈی ٹرانسجینڈر اسٹوڈنٹ بنے گی ان شاء اللہ. یہ تو ہماری ایک مختصر سی نسبتاً اسٹوری تھی, لیکن میں چاہوں گا کہ ہم آج کا جو زیادہ وقت ہے وہ اپنی مہمان, کیونکہ میں تو آپ کے درمیان ہوں, آپ مجھے سنتے رہیں گے, تو ہم زیادہ باتیں آج میڈم ہینا جلانی سے کریں گے.